مجلسی امیدوار حلقہ یاقتپورہ سید احمد پاشا قادری نے ہفتے کے روز مختلف علاقوں میں پیدل دورہ کیا اور مکینوں سے ملاقات کی۔ اس دوران مقامی لوگوں نے ان کا والہانہ استقبال کرتے ہوئے ان کی شال پوشی و گل پوشی کی۔ اس موقع پر ایم یوتھ لیڈر یاسر عرفات کے علاوہ مجلس کے کئی کارکنان بھی موجود تھے۔ چلو آپ لوگ چلو۔